ناظرین، آج عید کا دوسرا دن ہے اور گرین لائن ڈاؤن آ رہی ہے سامنے سے۔ ایک مرغے والا بندہ بہت سلو آ رہا ہے یہاں سے اور ٹریک پر کھڑا ہو گیا ہے۔ کل سے باقاعدہ عید منانے کے بعد پھر سے مسافر ٹرینیں کراچی کی طرف جو ہے جائیں گی اور بڑی رش ہوگی ان ٹرینوں میں۔ جیلے سامنے آ گئی، گرین لائن ڈاؤن، پہنچی تھی اور 20 منٹ اسٹاپ کرنے کے بعد ابھی روڑھی سٹی سے جا رہی ہے کراچی کی طرف۔ اور جہاں تک مجھے دکھائی دیتا ہے اس میں بھی تقریباً نہ ہونے کے برابر لوگ ٹرین میں سفر کر رہے ہیں۔ عید کا دوسرا دن ہے، بالکل ہی خالی بوگیاں ہیں۔